الشروط الجاية. सब हम काम कर रहे हैं भैया हो रहे हाथ जोड़ रहे हैं दद्दू हो रहे हो माँ दीदी हो रही हो ये तेरे पर अपन लड़का कम कर लो फायदा कर लागत है मेहनत हम बता दे रहे हैं 75 लोटन के हाथ पैर जोड़े थे मेरे पास लाइसेंस है या मुसरी हुए आई हम बता रहे हैं तुम्हारी को किया अनंतू और बबलू ये भारत किरा निवासी उनकी तरफ से नीरज के लिए 10 रुपए का पुरस्कार भेजा है। उनका कहना है कि जब के प्रोग्राम करें और मई में हम आपका प्रोग्राम बुकिंग करने आए इनका काम मतलब हम अपन खोपड़ी फाट जा रही Bye.
ماستر روبوت دیکھ کے بجائے پر یہ ڈائی لاکھ چل رہی ہلو ہاں لیجیے گا شو کینٹ ہاؤس گرام ستوا کھیڑا ماچی جن پر ڈھونڈنا ہو ان کی طرف سے یہ 10 روپے کا پرسکار نیرج کے لیے پرسکار ہے پارٹی طرف سے شکریہ ہمارے راوت ڈیہ نواسی 21 روپے دے رہے اور ان کا کہنا ہے کہ تم جاؤ مان لو کہا تم ہمیں ہم کا جان کے نہ ہو ہاں ہمارے مارے تھارے بھائی مدت ہے اس علاقے میں کوئی اونچی آواز پہ بات نہیں کرتا خوشحال کی طرح بیٹھ جاتا ہے ہلو کیوں کھڑا ہو یار ببلو اور انتو اب نہ ہوا یہ تو جب جی ہو وہیں کھڑا ہو ان سے کھڑا ہو تم کا زیادہ ہر بند ہوتا جو پکڑا کھڑا کر بھیا مارا نا بابو ہم تمہارا جوڑے تمہارا پانی چھوڑوں غلط الفاظ نکالے تو زبان کھٹ کے کاٹ رہا تھا کیا بولے کیا جل گئی شالا میرے شالے پہ شہی بولا کرنا تم اگلے جنم کی گھوڑی آئے قریب بلا کر کے پیار سے مہنا زیادہ ہوگا سرسرا ہوگا تم کو ہمارے کوئی اٹھا لو گولی مار دو ہو ہاں جب ہم مر جائیں ہم کہیں کھوتی گانے کی تم ہم کا مارو جن سے ہمارے انڈا بچن تو بنے رہا تیرے کو کہیں دیکھا ہے کہیں دیکھا ہے رو میں چڑھ رہا ہے نہیں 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 صبح صبح ہم نے دیکھا پلسی چوراہے پہ بلسی میں چورسیا کے یہاں جب ہم چاٹ کھا رہے تھے تو میرا دونوں لیے بھگا چلا جا رہا اس علاقے میں بدھان پرمیشن سنتا دیتا نہیں رہتا بات تو ہوئی تو بند ہونی کر
کرتا ہوں میں اپنے نام سے اور آپ ہونی کون ہونی کرتا ہوں میں اپنے نام سے آپ چاہتا چاہتا جو دادا ٹھاکر جوالا سنگھ ہے اب نہ مانو پہچان گیا اب چہی پانی گیا پہلے تک تجیب شجر پہلے تک پہچان گیا کیا تو رہن پانی گیا نا پہچان گیا ہم نہ ہم نہ ہی کہیں پائے تھے ہم آج ابان اللہ جوان ہے تو جوان پھینچ کے بات لگا دوں گا ادھر آؤ یہ تمہارے شر پہ کیا ہے اندھر ہاتھ بتاؤ نہ ہی دکھا شہر پہ کیا ہے دنیا جان کے ٹوپا آیا سردی کی سامان ہے یہ بھی تیری سردی کی سامان ہے نا اسے کیسے رکھتے ہیں تو پرابلم کیا ہے بتاؤ کہہ رہے چوپا رکھ دے مالک ہے نا اسے نیچے رکھتے ہیں مالک برا نہ لگا چوپا رکھ دے میں پھر تم چلا ادھر آؤ سارے ہنتر چلایا کمر پہ دبرا پیر جوان بھیج لیں گے یہ پتلا یہ کہہ رہے یہ دوپٹا کس کا ہے اس کا ہے ارے نہیں وہ میری وہ دھرم پتیلی یار پہلے کا تجیب شروع دھرم پتنی کا آ جاتا ہے اب کیا کہہ رہا ہے دھرم پتیلی تم خدا نہیں کہہ پا رہے بھائی آؤ گا فرق ہے تم کہا کہہ دھرم پتنی کا یار ہم دھرم پتیلی کا بس ہمارے تمہارے میں یہاں تو انتر ہے کیا انتر ہے زمانہ دیکھو کہا کہیں رہا جو پتنی اپنے پتی کا پالن کرے کہا مانے وہی پتنی ہے آج کل زمانہ آئی چل رہا پتیلیوں گھوم رہی تمہاری دھرم پتنی کا ہے آج یہ تمہاری دھرم پتنی کا روپٹا جو ہے نا تمہارے بہت سے کام میں آنے والا ہے تو سب سے وہ لوہنیا پاچا دادا ٹھاکر جوڑا سنگھ کی ارے بند کرا تم کا کٹ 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 پڑا ابھی ایسا کہا کہ نہیں جیسے گھر میں مہران نہیں اڑتی اس طریقے سے یعنی یوں روپٹا ہم تھپڑی توڑ ہی لیں تب تمہاری یہاں کہہریا بنیا تب ہم کا لے چلاؤ ایسی نہاریا تن ہماری آنکھیں گپاڑا کہیں گے